और उस परिप्रेक्ष्य में अगर आप देखेंगे तो भारत हिंदू राष्ट्र है, क्योंकि भारत का हर नागरिक हिंदू है। देखते जाइएगा, हम टोपी वालों को भी सीताराम बुलवा देंगे, आपकी न्यूज पर बोल देते हैं। क्यों चिंता कर रहे हो तुम? हाँ, हिंदू राष्ट्र बनेगा, बिल्कुल बनेगा। हिंदू का भी हिंदू इंसान होना चाहिए। जब तक मुसलमानों का नरसंहार नहीं होगा तब तक भारत पूर्णतया हिंदू राष्ट्र नहीं बन पाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 2014 से जब से बीजेपी की गवर्नमेंट आई है तो बीजेपी की गवर्नमेंट में सिर्फ एक ही नारा लगाया जा रहा है कि पूरे के पूरे भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित किया जाए और भारत को हिंदू राष्ट्र बनाया जाएगा। अगर मुसलमान उसमें रुकावट बने या कोई भी उसमें रुकावट बनेगा तो उन्हें रास्ते से हटाया जाएगा, या तो कत्ल कर दिया जाएगा या उन्हें मुल्क से निकाल दिया जाएगा। ये बीजेपी का बेसिक मकसद है। बीजेपी बेसिकली आरएसएस की आइडियोलॉजी बचरती है जिसमें यह दिखाया जाता है कि मुसलमान सिर्फ और सिर्फ उनके दुश्मन हो सकते हैं, और इसकी वजह से बीजेपी फसाद करवा रही है और इन फसादात के लिए वो पंडितों का सहारा ले रही है और जो धर्म गुरु हैं उनका सहारा ले रही है और उसके लिए हिंदू राष्ट्र का नारा लगा रही है। और दूसरी तरफ हम आपको दिखाएंगे डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से भी हिंदू राष्ट्र के बारे में पूछा गया और इस कंसेप्ट के बारे में पूछा गया कि वाकई में इंडिया का भी हिंदू राष्ट्र बन सकता है या नहीं बन सकता, इसके बारे में बताएं। देखिए डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने उसका बड़ी खूबसूरती से आंसर दिया। ये देखते हैं आज की इस वीडियो। मेरे घर वालों ने मुझे त्याग दिया है क्योंकि मैं मूर्ति पूजा करती हूँ, फोटो पूजा करती हूँ। बोलते हैं मुस्लिम के नाम पे तू कलंक है, मरेगी तो जहन्नुम में जाएगी। मेरे को ये सब चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता। मकसद है, सीधा मकसद है कि लड़कियों का जो उत्पीड़न कई बरसों से, सदियों से चलता आ रहा है, बुर्का के नाम पे, हलाला के नाम पे, 3 तलाक के नाम पे, तो लड़कियां अब चूंकि कानून का राज है, परम पूज्य योगी आदित्यनाथ जी महाराज जी पे लोग विश्वास कर रही हैं और वो कह रही हैं कि हमको कोई दिक्कत नहीं हो रहा है, वो अपना आ रही हैं और सीधी शादी हो जा रहा है, कोई अड़चन नहीं पैदा कर पा रहा है। पहले क्या होता था, अगर कोई लड़की ऐसा हरकत करती थी तो लड़के के घर पे लोग चढ़ जाते थे, बदमाशी करते थे, गुंडाई करते थे। अब वो नहीं हो पा रहा है, इसलिए लड़कियां खुलकर सामने आ रही हैं और हिंदू युवाओं से शादी कर रही हैं। अब सीधा जुड़ा है, चूंकि जिस तरीके से घर वापसी कर रही हैं, निश्चित रूप से मैंने आधा दर्जन से ज्यादा मुस्लिम लड़कियों को घर वापसी कराया है। इसलिए कि भारत के हिंदू का ये डिक्लेयर्ड ऑब्जेक्टिव है कि इस जमीन को पाक करना है। ये नजिस है, ये मलिच है मुसलमान, और इनको यहां से खत्म करके दम लेना है। देवरस का अभी एक सर्कुलर शाये हो चुका है, तमाम हिंदू समाजी सियासी तंजीमों को उसने ये लेटर भेजा है, सर्कुलर भेजा है कि अब वक्त आ गया है कि हम कमर कस लें कि भारत की पाक सरजमीन को मुसलमानों की निजासत से हमें पाक करना है। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कुछ थोड़ा सा रद्द अमल पाकिस्तान और बांग्लादेश में तो होगा, बाकी पूरी मुस्लिम वर्ल्ड में कोई रद्द अमल नहीं होगा। मैं गारंटी, आई स्टैंड गारंटी, कहीं से कोई रद्द अमल नहीं होगा। इसलिए कि अयोध्या की मस्जिद पे उन्होंने देख लिया, हमने भी जो रद्द अमल किया है वो कोई सही रद्द अमल तो नहीं था। हमने मंदिर गिरा दिया, क्या किया, क्या हासिल हुआ? बदनामी दुनिया में मोल ले ली, दीनी एतबार से भी गलत और दुनियावी एतबार से भी गलत। फायदा कुछ नहीं, नुकसान ही नुकसान। लेकिन ये कि बांग्लादेश में हो गया, पाकिस्तान में हो गया, बाकी पूरी दुनिया में किसी ने यह भी नहीं कहा कि ये दोबारा मस्जिद बन जानी चाहिए, वरना हम अपने तिजारती ताल्लुकात खत्म कर लेंगे। सफारती तो बहुत दूर की बात है, कोई अल्टीमेटम वॉर तो बहुत दूर की बात है, तिजारती ताल्लुकात खत्म करने की भी किसी एक मुसलमान मुल्क ने धमकी नहीं। तो उन्होंने नब्ज देख ली है कि गैरत नाम था जिसका गई तैमूर के घर से। और अगर भारत में ये कुछ हो गया तो आप ये जान लीजिए, भारत के जो अज़ाइम हैं, मैंने ये चीजें लिखी हैं, पिछली जुमे को छप चुकी हैं। भारत के अज़ाइम सिर्फ भारत तक नहीं है, प्राचीन भारत जिसके इह्या का वो ख्वाब देख रहे हैं, उसमें अफगानिस्तान से लेकर इंडोनेशिया तक, ये तो उनका टेरिटोरियल क्लेम है। जैसे ग्रेटर इजराइल का क्लेम आपको मालूम है, पूरा इराक, पूरा शाम, तुर्की का खासा बड़ा चंक, सऊदी अरब का शिमाली हिस्सा, मदीने समेत, और मिस्र का बहुत बड़ा हिस्सा, उसका सारा फर्टाइल एरिया, डेल्टा का जो एरिया है दरियाए नील का पूरा जश्न का इलाका, जहां पे कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने में यहूदी जाकर आबाद हुए थे, ये पूरा उनका ग्रेटर इजराइल है। और जो ग्रेटर इंडिया है, महाभारत अफगानिस्तान समेत, अफगानिस्तान से शुरू होकर और इंडोनेशिया, ये तो इंडिया इसके नाम का जुज है। इस एतबार से ये तो टेरिटोरियल एस्पिरेशंस है। जहां तक उनका तिजारती और माशी दबाव है, वो ईरान और अरब को भी अपना हिस्सा समझते हैं, जोन ऑफ इन्फ्लुएंस समझते हैं। और ये जोन ऑफ इन्फ्लुएंस अब तकसीम होगा इसराइल में और भारत के दरमियान। उनका गठजोड़ जिस तेजी से बढ़ रहा है वो आपके इल्म में है। और जिस तरीके से इसराइल का अभी बयान आ गया वजीर आजम का, इसहाक नबीन का, कि ये जो है कश्मीर का जिहाद भी हो सकता है कामयाब हो जाए, वक्त पर अब अपनी हिम्मत जो है उसको पूरे तरीके से कमर हिम्मत कस लो और मुस्लिम फंडामेंटलिज्म को खत्म करने के लिए
ہم سب کو جو ہے وی شوڈ جوائن ہینڈز ٹو فنش اپ ود دس مسلم فنڈامنٹلزم. یہ سب کچھ ہو رہا ہے، یہ حالات ہیں. تو میں آپ سے عرض کر دینا چاہتا ہوں ان حالات میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. بات صحیح کہی ہے اور یہی میرا موقف بھی رہا ہے. الیکشن یہاں ہوتے رہنے چاہیے، اس سے بھڑاس نکل جاتی ہے. الیکشن سے اسلام یہاں نہیں آ سکتا. یہ میرے اور توکل صاحب کے درمیان اختلاف ہے اور یہ بڑی بات ہے. انہیں معلوم ہے میری رائے کیا ہے. انہوں نے مجھے پھر بھی دعوت دی ہے، میری میزبانی کر رہے ہیں، یہ ان کا حوصلہ ہے. ورنہ یہ کہ میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ الیکشن یہاں ہونے چاہیے لیکن الیکشن سے اسلام نہیں آ سکتا. اس لیے کہ اگر تو اسلام سے مراد ہے نظام، تو نظام کبھی الیکشن سے بدلتا ہی نہیں. الیکشن سے تو کوئی نظام جو قائم ہے اسے چلایا جا سکتا ہے. تو میں ہمیشہ سے قائل رہا ہوں اور اب بھی میں اس جمعے میں انشاءاللہ پرسوں تقریر تفصیل سے کروں گا. جو میری پچھلی تقریر تھی وہ شاید میثاق میں چھپ چکی ہے، آپ کے علم میں آئی ہو، ورنہ تازہ میثاق دیکھ لیجئے گا. پچھلا میثاق جو تھا میں ہمیشہ سے اس کا قائل رہا کہ الیکشن ہوتے رہنے چاہیے. لیکن جو اصل ہے اس ملک کے لیے استحکام وہ اسلام سے ہوگا. اور اسلام سے مراد اسلام کا نظام خلافت، وہ مکمل پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم جو دور خلافت راستہ میں قائم رہا تھا. وہ اسلام اگر آئے گا تو پاکستان نہ صرف خود مستحکم ہوگا بلکہ دنیا میں عالمی نظام خلافت کا نقطہ آغاز بن جائے گا. یہیں سے اسلام کا احیاء ہوگا. لیکن اگر یہاں یہ نہیں ہوا تو الیکشن سے یہ ملک زیادہ دیر چلنے والا نہیں ہے. میں الیکشن کو کہا کرتا ہوں کہ جیسے کسی کو 106 بخار ہو جائے تو ظاہر بات ہے اب ڈائیگنوسس پر وقت ضائع نہیں کیا جاتا. بھائی کوئی دوا دو، اس کو کوئی پٹیاں لگاؤ، کوئی برف کا پانی دو، کچھ اور کرو، اس کا بخار کم کرو. ڈائیگنوسس ہوتا رہے گا کون سی انفیکشن ہے، کون سے جراثیم ہے، اور وہ جراثیم کون سے اینٹی بایوٹک کو سینسیٹیو ہے اور اس کو صحیح طور پر جو ہے وہ اس پر اثر انداز ہو سکتی ہے وہ دوا. یہ سب ہوتا رہے گا. پہلے یہ بخار اتارو. تو یہ زیادہ سے زیادہ بخار اتارنے، بحران ختم کرنے والی بات ہے. اس سے یقیناً ہماری سیاست کی گاڑی کچھ بہتر ہو جائے گی انشاءاللہ. لیکن یہ کہ اس سے آگے اسلام اس سے نہیں آ سکتا. یہ خیال استو محال استو جنو. اس کے لیے کچھ اور طریقہ ہے. جو میری گفتگو کا جو اصل موضوع ہے وہ تو اب شروع ہو رہا ہے کہ وہ نظام خلافت ہے کیا، آئے گا کیسے. یہی دو باتیں ہیں کہ جس پر کنفیوژن ہے. انہوں نے صحیح کہا ہے، اب تک مسلمان کو یہ بتایا نہیں گیا نظام خلافت دیتا کیا ہے. انہوں نے تو پھر بھی وہ باتیں گنوائی ہیں جو مسلمان جو ہے بہرحال سمجھے گا اچھی بات یہ، نماز پڑھوائیں گے، روزے رکھوائیں گے، حج کروائیں گے، عمرے کروائیں گے. اچھا ہے عمرے کروائیں، پیسے اگر حکومت دے سکے. غریب آدمی تو عمرہ نہیں کر سکتا. لیکن یہ کہ اس سے تو کسی کو کوئی اختلاف نہیں ہوگا. اصل میں تو تصور یہ دے رکھا ہے کہ جیسے ہی اسلام آیا ہاتھ کٹیں گے اور کوڑے لگیں گے، ٹکٹکیاں بندی ہوں گی، ان پر کھینچے جاؤ گے. یہ ہے اصل میں جو تصور دے رکھا ہے اسلامی نظام کا. تو ہمیں سمجھانا یہ ہے لوگوں کو، پبلک کو، جیسے وہ کہہ رہے تھے بتایا جائے کہ وہ نظام ہے کیا. اس سے بڑا ویلفیئر کا نظام کوئی ہے ہی نہیں اس دنیا کے اندر. لیکن یہ کہ میں بلکہ اب یاد آ گیا تو عرض کر دوں، راجیو گاندھی کی یہ شہادت تاریخ پر امٹ رہے گی. آپ کو معلوم ہے کہ مسلم پرسنل لا پر ہندوستان میں کتنا کچھ شور مچا، اور ہندوؤں کی کوشش یہی تھی کہ پرسنل لا جو ہے سول کوڈ ایک ہو جائے ہندوؤں کا اور مسلمانوں کا، تاکہ گھر کی چار دیواری کے اندر بھی اسلام ختم ہو جائے. جب سول کوڈ کامن ہو جائے گا، آئلی قوانین ایک ہوں گے، تو یہ گھر کی چار دیواری بھی جو ہے وہ اسلام کا کے لیے حفاظت کا ذریعہ نہیں بن سکے گی. مسلمانوں نے عظیم اس کے اوپر تحریک چلائی. نتیجہ یہ ہوا سینکڑوں مسلمانوں نے جانیں دے دی. اس کے نتیجے میں راجیو گاندھی کو ایک قانون منظور کرانا پڑا کہ ہندوستان کی کوئی عدالت مسلمانوں کے پرسنل لا میں دخل نہیں دے سکتی. اور جس وقت یہ قانون اس نے پاس کرایا ہے، لوک سبھا کی اس کی تقریر ہے، یہاں بھی آپ کو مل جائے گی. مولانا سید ابو الحسن الندوی مدۃ ذلہ کی کتاب ہے یادوں کی چراغ، غالباً اس کا نام ہے. وہ کتاب جو ہے وہ کئی جلدیں ہیں اس کی جو لیٹسٹ جلد چھپی ہے اس کے اندر وہ تقریر کی پورا اس کا حوالہ موجود ہے. اور یہیں پر ایک ادارہ نشریات اسلام موجود ہے کراچی میں جو ان کی کتابیں شائع کرتا ہے. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ جن کو دلچسپی ہو وہ لے اور پڑھیں. اور کہا راجیو گاندھی نے کہ میں نے تو مطالعہ نہیں کیا تھا اس سے پہلے اسلام کا، اب میں نے مطالعہ کیا ہے مسلم پرسنل لا کا. میں ڈنکے کی چوٹ کہتا ہوں کہ جو حقوق عورتوں کو اسلام نے دیے ہیں دنیا میں کسی اور مذہب نے دیے نہ کسی اور تہذیب نے. یہ قول ہے اس کا کہ جو اس نے کہا ہے کہ اور وہ یہ تاریخ کا حصہ بن گیا. تو واقعہ یہ ہے کہ نظام ویلفیئر نظام، وہ ویلفیئر آخرت کی تو ہے ہی، دنیا کے بھی ویلفیئر وہ گارنٹی کرتا ہے وہ اسلام کا نظام خلافت. تو پہلی بات تو یہ کہ وہ نظام خلافت ہے کیا، اور دوسرا اور اہم تر حصہ یہ ہے وہ آئے گا کیسے.
اس کے ضمن میں اب میں سب سے پہلے تو ایک اصولی بات کہہ دینا چاہتا ہوں. وہ اصولی بات اگر سامنے ہوگی تو بات سمجھنی آسان ہو جائے گی. اصولی بات یہ ہے کہ نظام خلافت وہی ہوگا جو اس وقت 30 برس قائم رہا. البتہ جو بھی زمانے کا فرق واقع ہوا ہے، 1400 برس بیت چکے ہیں، لہذا اس عرصے میں جہاں جہاں بھی اس کے اندر ضرورت ہوگی کسی اضافے کی، کسی اجتہاد کی، وہ اجتہاد کیا جائے گا. لیکن وہاں جہاں پر ضرورت ہو بالفعل ثابت کیا جا سکے کہ اس اعتبار سے حالات بدل گئے تو اجتہاد کی ضرورت ہے. لیکن جہاں کوئی تبدیلی نہیں ہے، ڈکٹو کاپی وہی ہوگی، کاربن کاپی وہی ہوگی، 100% وہی ہوگا کہ جو نظام خلافت آج سے 1400 برس پہلے قائم تھا. نمبر 2، قائم کیسے ہوگا؟ جیسے آج سے 1400 برس قبل قائم ہوا تھا. محمد الرسول اللہ والذین معہ، یہ جو جد و جہد تھی، ایک انقلابی جد و جہد جس میں جانیں بھی دی گئی ہیں، سینکڑوں صحابہ شہید ہوئے ہیں، 70 تو صرف غزوہ احد میں شہید ہو گئے، 14 غزوہ بدر میں شہید ہوئے، 70 کو ایک کنویں پر بیر معونہ کے اوپر جا کر ذبح کر دیا گیا، سینکڑوں صحابہ شہید ہوئے ہیں. اس جد و جہد کو سمجھنا ہوگا. وہ جد و جہد کیا تھی، اس کے سٹیپس کون سے تھے، پہلے کیا تھا، پھر کیا تھا، پھر کیا تھا. کیا وجہ ہے کہ 12 برس تک تو حکم یہ تھا کہ چاہے تمہاری بوٹیاں اڑا دیں، ٹکڑے کر دیں، تم ہاتھ نہیں اٹھاؤ گے. اور اس کے بعد حکم ہو گیا اب جنگ کرو، مقابلہ کرو، میدان میں آؤ. وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ، اپنے دشمنوں کو قتل کرو جہاں بھی پاؤ. وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ، نکالو انہیں وہاں سے جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا ہے. یہ تو زمین و آسمان کا فرق ہو گیا. 12 برس تو حکم یہ ہے چاہے تمہارے ٹکڑے کر دیے جائیں، تمہیں زندہ آگ میں جلا دیا جائے، دہتے ہوئے انگاروں پر تمہیں زندہ کباب بنا دیا جائے، تب بھی تم ہاتھ نہیں اٹھاؤ گے. لیکن اس کے بعد حکم آ گیا تو سمجھنا ہوگا، بٹوین دی لائنز غور کرنا ہوگا. آئی ہوپ دوستو یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی تو کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے، اور ایسی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.